अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मोहतरम। राजीव गांधी लिटरेसी मिशन का नाम आपने बहुत सुना होगा। राजीव गांधी लिटरेसी मिशन एक ऐसा इदारा है जहां पर हर साल सैकड़ों की तादाद में बच्चे तरबियत हासिल करते हैं मुख्तलिफ शोबों में। जैसे कंप्यूटर की अगर हम बात करेंगे, कैलीग्राफी की बात करेंगे, टेलरिंग की बात करेंगे। मेरे कहने का मतलब है कि हर एक जो शोबा है यहाँ पे सिखाया जाता है। उसके बाद वही बच्चे अपने अपने जो है फील्ड्स में जाकर अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं। इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है राजीव गांधी लिटरेसी मिशन के फाउंडर चेयरमैन सईद इकबाल साहब। इनसे हम जानेंगे जो इन्होंने कई एक प्रोग्राम्स फिर यहाँ पे स्टार्ट किए, जो नए प्रोग्राम्स हैं उसके हवाले से सईद इकबाल साहब से बात करेंगे। सईद इकबाल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शबीर साहब, आपका शुक्रिया, और सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जैसे कि हमारे राजीव गांधी लिटरेसी मिशन से जितनी भी वाबस्ता लोग हैं जो हमारे साथ काम कर रहे हैं, या हमारी ऑर्गेनाइजेशन में जितनी भी अभी तक के हमारी इन 24 सालों की अचीवमेंट्स अगर देखी जाए, तो उनमें सबसे बड़ा अचीवमेंट हमारा यही है कि हमारे बच्चे जब भी यहाँ कोई भी ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं तो हमारा ज़्यादा फोकस रहता है उनकी प्लेसमेंट्स पे। यानी वो खुद कैसे खुद कफ़ील बन जाए, वो अपने माँ बाप का सहारा कैसे बने, अपने पैरों पे खड़े हो जाए, और आगे चल करके वो कामयाबी के साथ हमकिनार कैसे हो। सईद इकबाल साहब, आपने जो बात कही है कि जो आप यहाँ पे सिखाते हैं कि खुद कफ़ील बच्चों को बनाने की कोशिश आप कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे बच्चे सैकड़ों की तादाद में हम भी देखते हैं जो यहाँ से फारिग होकर मुख्तलिफ शोबों में अपना लोहा मनवाते हैं। और कहीं ना कहीं मेरा आपसे पहला सवाल जो रहेगा सर, 24 सालों में कितने बच्चे यहाँ से ट्रेन होकर अपनी जो रोज़ी है वो कमाते हैं? शबीर साहब, असल में यह है कि हमारे जो भी सेक्टर्स हैं, यानी मैं स्पेशली अगर बात करूं कि जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, ये चूँकि हम सब लोग जानते हैं कि ये वक्त की ज़रूरत है, और हम ये भी देखते हैं कि बच्चे जब ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद इस सोच में पड़ जाते हैं कि अब हम कोई टेक्नोलॉजी सीखें, क्योंकि उस वक्त जो है उनका उस टेक्नोलॉजी की तरफ जब रुझान होता है तो वो ज़्यादा बेहतर नहीं होता। बेहतर यह है कि आप जो इस वक्त जो बच्चे, मैं आपको स्पेशली इससे पहले भी कहता हूँ कि कैलीग्राफी एंड ग्राफिक डिज़ाइनिंग कोर्स हमारा 2007 से चल रहा है। बिल्कुल सही। और हर साल हम 50 बच्चों को ट्रेन करते हैं, 2 साल की ये ट्रेनिंग है। बिल्कुल सही। तो इसमें क्या होता है कि जब बच्चे यहाँ कोर्स कंप्लीट करते थे तो या उसकी मोबिलाइजेशन के लिए हमें थोड़ी सी दिक्कत होती थी, लोगों को समझाना कैलीग्राफी आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है, आगे चल कर के आपका फ्यूचर क्या है। तो कुछ ऐसे कोर्सेज थे, ऐसे प्रोग्राम्स थे जिनके लिए हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी लोगों को समझाने में। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपकी वसातत से या मीडिया के बदौलत हमें एक ज़रूर फ़ायदा मिला। मैं कुछ बच्चों से मिला यहाँ पे जो सुंबल से आते हैं, सुंबल सोनावारी से आते हैं, जो अदर डिस्ट्रिक्ट से आते हैं, तो यहाँ सीखने आते हैं। हालांकि उनका जो मैंने देखा कि वो लोग वहाँ से ट्रांसपोर्ट उनका जो है वो भी एक बहुत ज़्यादा उनके एक्सपेंसेस होते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनका शौक़ हम देखते हैं कि वो हर दिन आते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरीके से हमने देखा कि बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे भी हैं जो कंप्यूटर सिखाते हैं, कटिंग एंड टेलरिंग या बाकी। सो सबसे ज़्यादा इस साल 2024 का हमारा टारगेट ये रहा, हमारी कोशिश ये रही कि हम लोग जो इस वक्त की मॉडर्न एरा और मॉडर्न ट्रेंड्स जो है, यानी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, जिसमें सबसे ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, बच्चे घर बैठे पैसे कमा सकते हैं, तो उसके लिए हमने माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 200 बच्चों के लिए अब यहाँ पे फ्री वैकेंसी रखी है। कोई भी पैसा नहीं देना है। अगर वो ऑनलाइन इंटरनेट पे देखें तो 10,000 15,000 रुपये वहाँ भी लिए जाते हैं। सॉरी इकबाल साहब, यहाँ पे इंटरप्ट कर रहा हूँ। जैसे कि ऑनलाइन की आप बिजनेस बात कर रहे हैं कि हाल ही में आपने यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्कैम देखा है। जी, या बहुत सारे ऐसे फ्रॉड्स होते हैं। जी। देखिए, मसला यह है कि जो ऑनलाइन की दुनिया है उसमें आपको दोनों चीज़ें मिल जाती हैं, अच्छी चीज़ें भी मिलती हैं और बुरी चीज़ें भी मिलती हैं। अब ये डिपेंड कर रहे हैं कि आपके पास कितनी नॉलेज है। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर अगर कोई भी, हम यहाँ पे अगर इस वक्त देखा जाए तो ये ट्रेंडिंग में है, तो इसी वजह से हमने ये देखा कि बहुत सारे बच्चों का अब रुझान इसकी तरफ है। तो हमने 200 स्टूडेंट्स को जो है अब फ्री ट्रेनिंग का इरादा किया है, तो उसकी रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी है। आपका कहने का मतलब है जो आप ट्रेनिंग दे रहे हैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स बनाने के लिए, उसमें वो गलत और सही
کا بھی جانچ پڑتال؟ بہرحال وہ سیکٹر جو ہیں وہ اس چیز کو کور کرے گا کہ ان کو جو ہے جاب ویکنسی زیادہ ملے گی. لیکن ایک سائبر سیکیورٹی دوسرا ہے. سائبر سیکیورٹی وہ ہمارا سیکٹر ہے, اس میں بھی ہم نے تقریباً 50 سے 60 بچوں کو ہم موقع دے سکتے ہیں. فری آف کاسٹ کورس ہے, وہ یہاں پہ کر سکتے ہیں. تو اس سے کیا ہوگا کہ بچے پہلے اویئر ہو جائیں گے. آج کی دنیا مطلب جب آپ کو اچھی اور بری چیز کی تمیز جب آپ کو کرنی ہے تو آپ کے پاس نالج ہونا بہت ضروری ہے. اور آج کل کے بچے چونکہ ہمیں وہیں سے ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمیں کس کورس میں جانا. جیسے ہمارا ریسنٹلی ایک CCTV انسٹالیشن کا کورس کمپلیٹ ہو گیا, اس میں ہم نے 60 بچوں کو فری ٹریننگ کروائی. اب ہمارا نیکسٹ ٹارگیٹ یہ ہے کہ ہم ایسے کورسز لانچ کریں جس میں بچیاں پارٹیسپیٹ کریں. اسپیشلی ہم نے ایمرجنسی میڈیکل اینڈ ٹیکنیشین ٹریننگ کورس شروع کیا. تو وہ بچے جو میڈیکل سبجیکٹس لیتے ہیں اور میڈیکل کمپلیٹ کرنے کے بعد گریجویشن PG کمپلیٹ کرنے کے بعد ان کو جب یہ لگ رہا ہے کہ بھئی اتنے سال جو ہم نے اس میڈیکل لائن کو دے دیے پھر ہمیں رزلٹ اچھے خاصے نہیں مل رہے ہیں. بالکل. تو وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسے شارٹ ٹرم کورسز بھی ہیں جہاں پہ بچہ الحمدللہ ایک تو اس اپنی ہی من کے مطابق اپنا فیلڈ چن کے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. تو میری ریکویسٹ ہوگی یہاں پہ ان بچوں کو جو بچے میڈیکل فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں, ایسی ٹیکنیشین بننا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے ہمارے پاس اس وقت الحمدللہ ایسے کورسز اویلیبل ہیں. میں نے اس سے پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ 500 کے قریب ہمیں بچے ٹرینڈ کرنے ہیں اور یہ بالکل فری ٹرینڈ کرنے ہیں. اس میں ہم نیشنل اسکل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کا شکریہ ادا کریں گے اور بہت ساری کولیبریٹڈ آرگنائزیشنز ہمارے ساتھ اس میں جڑی ہوئی ہیں, تو ان کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا کیونکہ انہوں نے ہمیں اتنا بڑا ٹارگیٹ اس لیے دیا کیونکہ ہمارا جو انفراسٹرکچر ہے الحمدللہ ان 24 سالوں میں ہم نے سب سے زیادہ زور جس پہ دیا وہ انفراسٹرکچر ہے. بالکل سر. کہ ایک لیٹسٹ ٹیکنالوجی جب آپ انٹروڈیوس کر رہے ہیں تو اس کے لیے انفراسٹرکچر ہونا بہت امپورٹنٹ ہے. بالکل سر. آج ہمیں یہ بتاتے ہوئے سر خوشی مل رہی ہے کہ ہماری آرگنائزیشن کو ایک ایسا اعزاز ملا ہے کہ ہم اس وقت جو ہیں CSE اکیڈمی ہماری اپروو ہو چکی ہیں منسٹری سے. تو یہ اس علاقے میں پہلی بار ایک ایسی اکیڈمی گورنمنٹ آف انڈیا بنا رہی ہے جس میں ہمیں یہ موقع دیا جا رہا ہے کہ بچے جو باہر جاتے ہیں ایگزامز دینے کے لیے, جیسے فار ایگزامپل انڈین انسٹیٹیوشن آف بینکنگ اینڈ فائنانس, ان بچوں کو 10,000 روپے خرچ کرنے پڑتے تھے دلی جا کر کے ایگزام دینے کے لیے. اب وہ یہیں پہ ایگزام دے سکتے ہیں. یہ تو بہت بڑی اچیومنٹ بھی. جی بہت اچھی الحمدللہ. ہم اس میں یہ چیز ہم گورنمنٹ کا شکریہ ادا کریں گے کہ انہوں نے ہمارے ادارے کو اس قابل سمجھا اور ہمیں جو اسکل انڈیا کی طرف سے بہت سارے ایسے پروگرامز بھی اس وقت مل چکے ہیں جیسے 500 اسٹوڈنٹس کا. تو اس ٹارگیٹ کو فلفل کرنے کے لیے میں بچوں سے بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کالج جانا چاہتے ہیں کالج بھی جا سکتے ہیں, لیکن کالج کے بعد بھی آپ اپنے ٹائم کو یہاں پہ اچھے سے اسپینڈ کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں, چاہے وہ انگلش لینگویج ہو, کیلیگرافی ہو, یعنی بہت سارے. میں آپ کو بتا دوں ان نٹشل کہ یہ ایک ہمارا ادارہ اب شاپنگ جس طریقے سے مالز ہوتے ہیں بالکل, تو مال میں سب کچھ مل جاتا ہے ایک ہی پلیٹ پر ایک ہی چھت کے نیچے. تو وہی چیز سر الحمدللہ ان 24 سالوں میں ہماری یہ اچیومنٹ ہے کہ اب بچے کو کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے, سب کچھ الحمدللہ یہیں پہ موجود ہے. اقبال صاحب ایک اور بات میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ جیسے آپ نے کچھ نئی پروگرامز یہاں پہ لانچ کیا, آپ نے ذکر بھی کیا ہے, جو بچے آنا چاہتے ہیں یہاں پہ ان کو آپ تفصیلاً بتا دیجیے. ابھی آپ کے پاس جو فریش 5 پروگرامز ہیں کیا کیا؟ دیکھیے سب سے پہلے تو ایک چیز ہے کہ CCTV انسٹالیشن ہے. بالکل سر. ٹھیک ہے. اور CCTV آپ کو پتہ ہی ہے آج مارکیٹ میں کوئی بھی دکان چھوٹی بڑی اسٹیبلش کرنی ہو تو CCTV کیمرہ لگانی ہی لگانی ہے. بالکل سر. تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ بچوں کو ٹرینڈ کریں, ہم سکھائیں ان کو کہ یہ ریپیئر کیسے کرتے ہیں, یہ انسٹال کیسے کرتے ہیں. ایک طرف سے IT آپ بالکل. دیکھیے اس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے بچے 4 بجے کے بعد کالج سے فری ہو کر کے کسی بھی جگہ پہ جائیں گے, ریپیئر کر کے آ جائیں گے, 400 500 1000 روپے کما کے جائیں گے. یہ تو بہت اچھی بات ہے. یہ ایک چیز ہو گیا. دوسرا ہم نے بلڈنگ آٹومیشن کورس, جیسے فار ایگزامپل اب ہر کارپوریٹ سیکٹر کو آٹومیٹ موڈ پہ لیا جاتا ہے, تو وہاں پہ وہ آٹومیٹک سسٹم کس طریقے سے بنائے جاتے ہیں اس میں ہم بچوں کو ٹرینڈ کر رہے ہیں. بالکل سر. تو یہ ساری چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سوشل میڈیا انفلوئنسر ہو, CCTV انسٹالیشن ہو, کیلیگرافی ہو, بالکل ان سارے کورسز کے لیے الحمدللہ ہم پہلے کیا کرتے تھے, چھوٹی موٹی فی تو دینی پڑتی تھی بچوں کو, لیکن اب کچھ بھی نہیں ہے. اب الحمدللہ بالکل فری آف کاسٹ بچے کر سکتے ہیں. اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کے لیے اس وقت جو مارکیٹ میں جو فیس لی جاتی ہیں وہ بہت موٹی رقم ان سے لی جاتی ہے. بالکل. چاہے وہ آن لائن ہو چاہے وہ آف لائن. بالکل سر. تو الحمدللہ ان بچوں کے لیے تو ایک گڈ نیوز یہ ہے کہ وہ ہم سے صرف رابطہ قائم کریں. میں آپ کے ساتھ سے کانٹیکٹ نمبر شیئر کرنا چاہوں گا جس پہ جو ہے بچے رابطہ کر سکتے ہیں. اٹ از 9419514178. اس نمبر پہ وہ کال کریں گے تو وہاں سے ان کو کال بیک آ جائے گی اور فارم ایک ان کو لنک مل جائے گی, اس پہ وہ اپنی ڈیٹیلز دیں گے اور کلاسز شروع کریں گے. اقبال صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو شبیر صاحب, تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو ناظرین یہ تھے ہمارے ساتھ
سعید اقبال صاحب جو راجیو گاندھی لٹریسی مشن کے فاؤنڈر اور چیئرمین ہیں.